بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان محمد زبیر خان اور خوش آمدید کہتا ہوں دوستو آپ کو چچ کے رنگ چینل میں۔ جرسی بچیوں کے دوستو شوقین میدان میں آ جائیں، آج کی بہترین ویڈیو ہونے جا رہی ہے جرسی بچیوں، اور وہ بھی دوستو دو بچیاں، اس میں دوستو 30-30 دن کی سیمینیشن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، دو بچیوں کی سیمینیشن ہو چکی ہے، ٹوٹل 3 بچڑیوں کی مکمل دوستو سیٹ ہے، گلے آپ کو دکھا رہے ہیں، گچھے دیکھ سکتے ہیں دوستو، کیا ہی بات ہے، یہ ہوتی ہے نسل کی علامت۔ اور بتاتے چلے دوستو، جینین مونی یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل گھر کی رکھی ہوئی بچڑیاں ہیں، آج زبردست کھڑا کر دیا جی یاسر بھائی نے، بہترین زبردست بچے لے ہیں دوستو، دو بچڑیاں بڑی ہیں ان میں دوستو، 19-19 ماہ کی، ٹھیک ہے جی، یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور گچھے یہ دوستو بریڈ کی علامت ہوتی ہے، ابھی سے ماشاء اللہ یہ گچھے دیکھ سکتے ہیں، پٹھے دیکھ سکتے ہیں دوستو، یہاں سے پتا چلتا ہے کہ نسل میں کتنا دم ہے اور یہ کتنے دودھ کرنے والی بریڈ ہے دوستو، تو یہ چیز ہے ماشاءاللہ، یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ایک بچڑی دوستو ان کے ساتھ 17 ماہ کی ہے تقریباً، وہ بھی دوستو ریڈی فار سیمی نیٹ ہے، بالکل ہیلتھی ہیں، ایکٹیو چست بڑی بچڑیاں ہیں، یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی دوستو آپ کو بتاتے چلے، 30 دن ہو چکے ہیں، یہ بھی بچڑی دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آؤٹ کلاس ماشاءاللہ 17 ماہ کی تقریباً ریڈی فار سیمی نیٹ بچڑی ہے دوستو، ٹھیک ہے۔ اور بتاتے چلیں کہ دو بچیوں کی ویڈیو بھائی کے پاس موجود ہے، بیل سے سیمینیشن کروا دی گئی ہے، ٹھیک ہے جی، بیل سے سیمینیٹ کروا دیا گیا ہے، اور باقی یہ والی بچیر بھی تقریباً دوستو آلریڈی ہیٹ میں ہے، یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں، بالکل دوستو ریڈی فار سیمینیٹ ہے۔ اور یہ اس طرح کی بچڑیاں دوستو، یہ بچڑیاں ان کے اوپر صرف آپ نے اتنی محنت کرنی ہے، ان کو صرف خوراک دینی ہے دوستو، اچھی خوراک دینی ہے، مناسب ماحول دینا ہے، بس آپ نے اتنا کام کرنا ہے، سیمینیشن ہوئی ہے، لیکن دوستو ڈیمانڈ جو آپ کے ساتھ ہوگی بالکل خالی بچڑیوں کی ہوگی، ٹھیک ہے، گبن بچڑیوں کی ڈیمانڈ نہیں ہوگی۔ آگے دوستو آپ کی لک ہے، اگر اس کنڈیشن میں 30-30 دن ہو چکے ہیں سیمینیشن کے، اور سیمینیٹ ہوئی ہو جاتی ہیں، آپ کی قسمت ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں سے بتا چلے دوستو، آرام سے 2.5 سے 3 لاکھ والی یہ بریڈیں ہیں دوستو، ٹھیک ہے، آگے قسمت کی بات ہے۔ اور جینین مونی بہترین، ٹھیک ہے، لوکیشن آپ کو بھائی کی بتا دیتے ہیں جی، ٹھیک ہے جی، مقام چوک ضلع مردان، ٹھیک ہے، باقی کال اینڈ واٹس اپ نمبر یاسر بھائی کا اوپر شو ہو رہا ہے، بیوٹی یہاں سے دیکھ سکتے ہیں دوستو، نسل کی پرکھ رکھنے والے، نسل کو خود بخود چہروں سے ہی پہچان لیتے ہیں، تو یہاں سے پتہ چلتا ہے دوستو بریڈ کا، کہ بریڈ میں کتنا دم ہے۔ اور آؤٹ کلاس کی دوستو جرسی ماشاءاللہ زبردست، تینوں کی تینوں۔ باقی اس کے ساتھ دوستو ویڈیو کو ایک دفعہ لازمی شیئر کر دیا کریں، ٹھیک ہے، لائک کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں، تاکہ دوستو جن بھائیوں کو اس طرح کی جرسی بچڑیوں کا شوق ہو اور ان کی خواہش ہو کہ سیمینیٹ بچڑیاں مل جائیں، ان تک بھی ویڈیو پہنچ جائے، ٹھیک ہے۔ باقی جزاک اللہ، خوش رہیں۔ ویڈیو دوستو ماشاءاللہ آؤٹ کلاس ہے آپ کے سامنے، زبردست بچڑیاں ہیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، ان کو آپ نے مناسب صرف ماحول دینا ہے، خوراک دینی ہے، باقی دوستو بہترین آؤٹ کلاس، ٹھیک ہے، یہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، قد دیکھ سکتے ہیں، کھرلی سے بالکل ہائٹ اور لینتھ کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے، قد کاٹ کا اندازہ ہو جاتا ہے، چلاک کر بھی دوستو آپ کو دکھا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل تسلی کر سکتے ہیں، یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، بالکل ماشاءاللہ بڑی بچڑیاں ہیں دوستو، یہاں سے یہ دیکھیں، بالکل آؤٹ کلاس، اور یہاں سے پتہ چلتا ہے دوستو، لک دیکھ سکتے ہیں جانور کی، اپنا آپ بتاتی ہے، بڑی بچڑیاں ہیں دوستو، بالکل زبردست ہیں ماشاءاللہ، 15 سے 20 لیٹر مدرز ملکنگ ریکارڈ کی حامل یہ بچڑیاں ہیں، محنت ہوئی ہوئی ہے ان جانوروں کے اوپر، یہاں سے آپ پٹھے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں سے بھی دوستو، ٹھیک ہے، محنت ہوئی ہوئی ہے، بس آپ نے اس محنت کو آگے مینٹین رکھنا ہے، اس محنت کو آگے کنورٹ کرنا ہے، اچھی خوراک کی صورت میں، اچھے ماحول کی صورت میں، تاکہ دوستو یہ اپنا مکمل 100 میں سے 100% رزلٹ دے سکے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی دوستو آپ کو پتہ ہے بریڈ ہے، اس کے ساتھ دوستو محنت لازمی چیز ہے، ٹھیک ہے، اس کو محنت کریں گے، اچھی خوراک۔ اب ان بچیوں کو دوستو آپ نے نارمل خوراک دینی ہے، ٹھیک ہے، گندم ہو گیا، مکئی ہو گیا، جو اس طرح کی چیزیں آپ نے دینی ہے، باقی فیڈ سے پرہیز کریں، نارمل خوراکیں دیں تو بہترین دوستو یہ رزلٹ کر کے دیں گی، ٹھیک ہے جی۔ باقی جس بھائی کو چاہیے، کال اینڈ واٹس اپ نمبر اوپر موجود ہے، بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، بیرون سے اگر کوئی بھائی خریدنا چاہتا ہے تو اوپر نمبر موجود ہے، ٹھیک ہے، کال اینڈ واٹس اپ نمبر یاسر بھائی کا اوپر شو ہو رہا ہے، رابطہ کر کے اس طرح آپ خرید سکتے ہیں ان کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ باقی لین دین جو یاسر بھائی ہے، آپ ان کے ساتھ فون کے اوپر طے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ بچڑیاں آپ کے سامنے ہیں، بریڈیں دوستو آپ کے سامنے موجود ہیں، بالکل آپ کو ہر لحاظ سے دوستو چیک کروا دیے۔ جس بھائی کو سیمینیشن کی ویڈیو چاہیے، وہ بھی دوستو بھائی کے پاس اویلیبل ہے، آپ کو سیمینیشن کی جو بیل سے ہوئی ہے اس کی ویڈیو بھی مل جائے گی ایز اے پروف دوستو۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔